الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خواتین و حضرات آج کا موضوع ہے قرآن کیا کہتا ہے اولیاء یعنی سرپرستوں کے بارے میں اس موضوع سے متعلق چند آیات ترجمے کے ساتھ پڑھی جائیں گی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان رجم کیے ہوئے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان رحم کرنے والا ہے سورۃ العنکبوت 29 کی 12-13 وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء انهم لكاذبون اور وہ لوگ جنہوں نے کفر انکار کیا ایمان والوں سے کہتے ہیں ہمارے راستے کی اتباع کرو ہم تمہاری خطاؤں کو اٹھا لیں گے اور وہ ان کی خطاؤں میں سے کسی شے سے اٹھانے والے نہیں ہیں بے شک وہ ضرور جھوٹے ہیں وَلَيَحْمِلُنَّ أَثْقَالَهُمْ وَأَثْقَالًا مَعَ أَثْقَالِهِمْ وَلَيُسْأَلُنَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَّا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور ضرور وہ اپنے بوجھ اٹھائیں گے اور اپنے بوجھ کے ساتھ اور بوجھ بھی اور ضرور قیامت کے دن ان سے سوال کیا جائے گا اس کے بارے میں جو وہ افتراء کیا کرتے ہیں البقرہ 2 کی 286 لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللہ کسی نفس کو اس کی وسعت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا، جو کچھ اس نے کمایا اسی کے لیے ہے اور جو کچھ اس نے کمایا اسی کے اوپر ہے. اے ہمارے رب، ہماری پکڑ نہ کر اگر ہم بھول جائیں یا ہم خطا کر بیٹھیں. اے ہمارے رب، ہم پر ایسا بوجھ نہ ڈال جیسا کہ تو نے ہم سے پہلو پر ڈالا تھا. اے ہمارے رب، ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال جس کو ہم اس کے ساتھ اٹھانے کی طاقت نہ رکھیں، اور ہم سے درگزر کر اور ہمیں بخش دے اور ہم پر رحم فرما دے. تو ہی تو ہمارا مولا سرپرست ہے، پس کافروں کی قوم کے اوپر ہماری مدد فرما. العنکبوت 29:41. مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. ان لوگوں کی مثال جو اللہ کے علاوہ اولیاء سرپرست پکڑتے ہیں، جیسے کہ مثال مکڑی کی، وہ گھر کو پکڑتی ہے، اور بے شک زیادہ کمزور گھروں میں کمزور گھر مکڑی کا ہوتا ہے اگر وہ جاننے والے ہوتے. آل عمران 3:96-97. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکت مبارکا وہدا للعالمین. بے شک انسانیت کے لیے پہلا گھر جو وضع کیا گیا بکا کے ساتھ ہے، مبارک جگہ ہے اور ہدایت ہے جہان والوں کے لیے. فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخلہ کان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اس میں ابراہیم کا مقام واضح آیات ہیں، اور جو اس میں داخل ہوگا امن میں آ جائے گا، اور لوگوں کے اوپر اللہ کے لیے گھر کا حج ہے جو اس کے راستے کی استطاعت رکھتا ہے، اور جو کفر کرے گا پس بے شک اللہ جہانوں سے غنی بے نیاز ہے. یونس 10:106-107. ولا تدع من دون اللہ ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. اور تو اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکار جو نہ تجھے نفع پہنچا سکتا ہے اور نہ نقصان پہنچا سکتا ہے، پس اگر تو نے ایسا کیا پس بے شک تو ظالموں میں سے ہو جائے گا. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. اور اگر اللہ تمہیں نقصان کے ساتھ چھو لے بس اس کو کوئی دور کرنے والا نہیں ہے سوائے اسی کے، اور اگر وہ تمہارے لیے خیر کا ارادہ کرے پر اس کے فضل کو کوئی رد کرنے والا نہیں، وہ اپنے نوکروں بندوں میں سے جسے چاہتا ہے اس کے ساتھ پہنچاتا ہے، اور وہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. النحل 16:20-21. والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وهم یخلقون. اور جن کو وہ اللہ کے علاوہ پکارتے ہیں انہوں نے کوئی شے تخلیق نہیں کی اور وہ خود تخلیق کیے گئے ہیں. اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون. وہ مردہ ہیں بغیر زندگی کے، اور وہ شعور نہیں رکھتے کہ کس وقت وہ مقرر کیے جائیں گے. فاطر 35:22. وما یستوی الاحیاء ولا الاموات ان اللہ یسمع من یشاء وما انت بمسمع من فی القبور. اور نہ ہی مردہ اور زندہ برابر ہیں، بے شک اللہ جس کو چاہے سنوا دیتا ہے، اور تو ان کو کچھ نہیں سنا سکتا جو قبروں میں ہیں. الفرقان 25:17-18-19. ویوم یحشرہم وما یعبدون من دون اللہ فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل. اور ایک دن ان کو اکٹھا کریں گے، اور جن کی وہ اللہ کے علاوہ نوکری کرتے ہیں، پس وہ کہے گا
کیا تم نے میرے ان بندوں کو گمراہ کیا یا وہ خود راستے سے گمراہ تھے؟ قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا ان نتخذ من دونك من اولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. وہ کہیں گے تیری تسبیح ہے، ہمارے لیے یہ خواہش نہ تھی کہ ہم تیرے علاوہ کسی اور کو اولیاء سرپرست پکڑتے، اور لیکن تو نے ان کو اور ان کے آبا کو متاع دیا یہاں تک کہ وہ ذکر کو بھول گئے اور وہ برباد ہونے والی قوم ہو گئے. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. بس تحقیق انہوں نے تمہیں اس کے ساتھ جو تم کہتے تھے جھٹلا دیا، بس تم نہ تو پھیرنے کی استطاعت رکھتے ہو اور نہ ہی مدد کی، اور تم میں سے جس نے ظلم کیا ہم اسے بڑا عذاب چکھائیں گے. قل هو الله احد، کہہ دے وہ اللہ واحد ہے. اللہ الصمد، اللہ ہمیشگی والا ہے. لم یلد ولم یولد، نہ اس نے کسی کو جنا اور نہ ہی وہ خود کسی سے جنا گیا. ولم یکن له کفوا احد، اور اس کا کوئی ہمسر نہیں ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللہ ہے سوائے اس کے کوئی خدا نہیں ہے، زندہ قائم رہنے والا ہے، اس کو اونگ اور نیند نہیں پکڑتی. جو کوئی آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے اسی کے لیے ہے. اس کے نزدیک کون ہے جو سوائے اس کی اجازت کے شفاعت کر سکے؟ وہ جانتا ہے جو اس کے سامنے ہے اور جو اس کے پیچھے ہے، اور وہ اس کے علم میں سے کسی شے کا احاطہ نہیں کر سکتے سوائے جو وہ چاہے. اس کی کرسی آسمانوں اور زمین سے وسیع ہے، اور وہ ان کی حفاظت کرنے میں نہیں تھکتا، اور وہ اعلیٰ عظمت والا ہے. اللہ لا الہ الا هو وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اللہ ہے، کوئی خدا نہیں سوائے اس کے، اور ایمان والوں کو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے. عالم الغیب والشہادۃ العزیز الحکیم، غیب اور گواہی کا جاننے والا ہے، زبردست حکمت والا ہے. ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. اور نوح نے اپنے رب کو پکارا، کہا اے میرے رب، بے شک میرا بیٹا میرے اہل سے ہے، اور بے شک تیرا وعدہ سچا ہے، اور تو حکم کرنے والوں میں بہترین حکم کرنے والا ہے. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. اس نے کہا ہے میرے رب، بے شک میں پناہ مانگتا ہوں تیری یہ کہ میں تجھ سے سوال کروں جس کا مجھے اس کے ساتھ ہرگز علم نہ ہو، اور اگر تو نے میری بخشش نہ کی اور مجھ پر رحم نہ کیا تو میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده الا خسارا. نوح نے کہا اے میرے رب، بے شک انہوں نے میری نافرمانی کی ہے، اور انہوں نے ایسے شخص کی پیروی کی جس کے مال و اولاد نے اس کے خسارے میں ہی اضافہ کیا. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر، پس اس نے اپنے رب کو پکارا، بے شک میں مغلوب ہو گیا، تو میری مدد فرما. وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا، اور نوح نے کہا اے میرے رب،
روئے زمین پر کسی کافر کو آباد رہنے والا نہ چھوڑ. انک ان تذرہم یضلوا عبادک ولا یلدوا الا فاجرا کفارا. تحقیق اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا تو وہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے اور سوائے کافر و فاجر کے وہ کسی کو جنم نہیں دیں گے. رب اغفر لی ولی والدی ولی من دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات ولا تزد الظالمین الا تبارا. اے میرے رب میری بخشش فرما دے اور میرے والدین کی بخشش فرما دے اور جو کوئی میرے گھر میں ایمان والا ہو کر داخل ہوا اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کی بخشش فرما دے اور تو نہیں بڑھا ظالموں کو سوائے تباہی کے. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعین واجعلنا للمتقین اماما. اے ہمارے رب ہماری ازواج اور ہماری ذریت کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دے اور ہمیں متقیوں کا امام بنا دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون. پاک ہے تیرا رب, عزت والا ہے رب اس کے بارے میں جو وہ صفات بیان کرتے ہیں. وسلام علی المرسلین, اور سلامتی ہو رسولوں پر. والحمد للہ رب العالمین, اور تمام تعریف جہانوں کے رب کے لیے ہے. اللہ اکبر. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, إياك نعبد وإياك نستعين, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطأ خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين, الرحمن الرحيم, مالك يوم الدين, إياك نعبد وإياك نستعين,
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.